नाज़रीन, इस वक्त अगर हमारी गवर्नमेंट की सबसे ज़्यादा तवज्जो है तो वो इंडस्ट्री और रियल स्टेट की तरफ है। गो कि हमारी इंडस्ट्री ग्रोथ कर रही है, हमारी बरामदात में भी इजाफा हो रहा है, और अगर हम रियल स्टेट सेक्टर की बात करते हैं तो गवर्नमेंट सबसे ज़्यादा इस तरफ तवज्जो दे रही है। इस वक्त ख़ास तौर पे इमरान खान साहब ने जो कंस्ट्रक्शन पैकेज था उसको भी एक्सटेंशन दी है। आज रावलपिंडी ऑफ चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने एक एक्सपो मुनक्कद की है और हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि ये जो एक्सपो है ये हमारी इकॉनमी में इसके क्या असरात मुरतब होंगे। तो इसी सिलसिले में मैं आपको मुख्तलिफ लोगों से मिलवाता हूँ और ये जानने की कोशिश करते हैं कि क्या इससे हमारी जो इकॉनमी है उसमें कोई बेहतरी आएगी। देखिए ज़ाहिर है, जब इकॉनमी का पहिया चलेगा तो आम आदमी पे असरात तो अच्छे ही आएंगे। जब आपके रियल स्टेट काम करेगा, जब आपकी इंडस्ट्रीज़ काम करना शुरू होंगी, जब आपकी जॉब क्रिएशन होगी, तो ऑब्वियसली आपकी इकॉनमी पे उसके असरात अच्छे आएंगे। जहाँ पे आपके डेवलपर्स के लिए, कंस्ट्रक्शंस के लिए और इस सारी इंडस्ट्री के लिए, आपको पता है कंस्ट्रक्शन में आपकी कोई 24 इंडस्ट्रीज़ हैं जो रिलेटेड हैं, तो फिर वो सारी इंडस्ट्रीज़ जो हैं उसकी डेवलपमेंट के लिए ये एक बहुत अहम कदम है जो कि रावलपिंडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने उठाया। और ये एक बिल 2021, कोरोना के बाद बिल 2021 एज द नेम मेंशंस कि 2021 को बिल्ड करने के लिए बहुत सारे सेक्टर्स को उठाना जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो उसके लिए बड़ा अहम कदम है और यहाँ पे हमारे बहुत सारे कंस्ट्रक्शन जो हैं, डेवलपमेंट के हैं, रियल स्टेट के बहुत सारे लोग हैं, बहुत प्लेयर्स हैं। यंग जनरेशन के लिए बड़ा अच्छा मौका है, वो यहाँ पे आएँ, सीखें कि कैसे काम कर सकते हैं, कहाँ पे जॉब्स कर सकते हैं, किस तरह से कहाँ पे कैसे फिट इन हो सकते हैं। अच्छा, कोरोना के बाद जैसे हमारी लाइफ बड़ी डल हो गई थी, तो क्या ये एक्टिविटीज़ उस लाइफ को दोबारा रूटीन में लाने के लिए मददगार होगी? देखिए, कोरोना का जो इफ़ेक्ट था वो सिर्फ पाकिस्तान पे नहीं था, दैट वाज अ ग्लोबल इफ़ेक्ट। तो वो सब जगह पे ही हो गया था। पाकिस्तान वालों ने तो बड़ी जल्दी एक्टिविटी स्टार्ट कर दी है, ग्लोबली अभी आपको पता है एक्टिविटी स्टार्ट नहीं हुई, लॉकडाउन चल रहे हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा है कि अभी कोरोना के बाद वी हैव टू एक्सेप्ट इट एज अ न्यू नॉर्मल और वी हैव टू चेंज द बिजनेस मॉडल्स, वी हैव टू कम अप विद न्यू आइडियाज़ एंड विद न्यू तरीक़ेकार, जिसकी वजह से हम नए तरीके से, नए तरह से काम कर सकें और बिज़नेस को डेवलप कर सकें। आप क्या समझते हैं, कोरोना ने खैर पूरी दुनिया को मुतासर किया, लेकिन खास तौर पे जो हमारी गवर्नमेंट की पॉलिसी थी अबाउट कोरोना, उससे आप मुतमईन हैं? जी बिल्कुल ऐसा है। कोरोना में जो इनिशियल उन्होंने लॉकडाउन पहला स्ट्रिक्ट किया था उस वक्त उसकी वजह से हमारा जो इसके बहुत ज़्यादा फैलाव नहीं हो सका जैसा कि बाकी मुल्कों में हुआ है। बाकी कुछ अल्लाह का करम है, कुछ हमारी अपनी इम्यूनिटी है जिसकी वजह से हम बेहतर काम कर सकें इसमें। सर, इस एक्सपो के बारे में क्या कहेंगे? ये खास तौर पे पाकिस्तानी इकॉनमी में क्या इसके असरात होंगे? असल में हम बेसिकली प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के विजन के तहत, जिस तरह जब से उन्होंने कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को रिलीफ दिया है, उसके बाद से हमने ये बात फैसला कर लिया था रावलपिंडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स के प्लेटफॉर्म के ऊपर कि एक ऐसी एक्सपो करवाई जाए जो बिल्कुल ही एक्सक्लूसिव एक्सपो हो, जो इससे पहले आज तक ना की हुई हो। ये टोटली बिल्डर्स एक्सपो है और ये एक ऐसी एक्सपो है जिसमें बिल्डर्स सारे के सारे आए हुए हैं। जैसे कि आपको एक अपने घर की ख्वाहिश है, हर इंसान को अपने छोटे से लेकर बड़े घर तक की ख्वाहिश है। इस एक्सपो के बीच में हम उन बिल्डर्स को लेके आए हैं जो आपको इंस्टॉलमेंट्स के ऊपर फ्लैट्स और घर देने के लिए रेडी हैं। और आज की इस दौर में इंस्टॉलमेंट्स के ऊपर आप अगर घर या फ्लैट्स लेते हैं तो इसका मतलब है आपने कोई प्रॉपर्टी ख़रीद ली और 3, 4, 5 साल में आप उसके ऑनर बन जाते हैं। ये विज़न है हमारे प्राइम मिनिस्टर का कि किस तरह से मुल्क में तरक्की ऐसी ही होगी कि जब यहाँ पे मैक्सिमम घर बनेंगे, ठीक है, लोग अपने अपने घरों में आएंगे, ठीक है, गुर्बत दूर होगी। इससे अगर इसको दूसरी तरफ आप देखा जाए, जब कंस्ट्रक्शन होगी तो कंस्ट्रक्शन जस्ट डायरेक्टली रिलेटेड एक मजदूर और मिस्त्री कारपेंटर के साथ रिलेट करती है। और ना करते हुए जब एक मिस्त्री मजदूर का पेट भरा जाता है तो उस मुल्क को तरक्की से कोई नहीं रोक सकता जब गरीब का पेट भरा जाए। इसके अलावा जब आप देखते हैं तो इसके साथ ना करते हुए 42 से लेकर 72 इंडस्ट्रीज़ मुंसलिक हैं। वो तमाम इंडस्ट्रीज़ ऐसी इंडस्ट्रीज़ हैं जिनमें उनमें भी मिस्त्री और मजदूर ही काम कर रहे हैं, जिससे सरिया बन रहा है, सीमेंट बन रहा है, पेंट बन रहा है, तार बन रही है, सारी चीज़ें बन रही हैं। ये एक वो चीज़ है इस वक्त पाकिस्तान के अंदर प्राइम मिनिस्टर के विज़न के तहत ये एक ऐसी चीज़ इंट्रोड्यूस करवाई गई है कि अगर इसको आज से चंद साल पहले इंट्रोड्यूस करवा दिया जाता तो शायद हम आज मलेशिया, सिंगापुर और उनसे आगे खड़े होते और उनके लोग आके हमारे पास काम कर रहे होते। और वो दिन दूर नहीं है कि आप लोग ये देखेंगे
کہ باہر کے ملکوں کے لوگ واقعی آئیں گے، جیسا کہ پرائم منسٹر نے وعدہ کیا ہوا ہے اس چیز کا. باہر کے ملکوں کے لوگ ہمارے ملک میں آ کے ضرور کام کریں گے اور ہمارا ملک اس کنسٹرکشن انڈسٹری کے بہاف ایک ترقی یافتہ اور ایک بڑا ملک بن کے ابھرے گا انشاءاللہ. جی سر، وعلیکم السلام. یہ بتائیں کہ یہ خاص طور پہ ہماری اکانومی پہ کیا اثرات ہیں؟ سر اس کے ڈیفینیٹلی بہت اچھے اثرات ہیں، اور کیونکہ جو پرائم منسٹر نے جو اس کنسٹرکشن انڈسٹری کے لیے جو پیکج دیا ہے اس کے حوالے سے اس وقت تقریباً بہت زیادہ کنسٹرکشن انڈسٹری کو بڑی تیزی آئی ہوئی ہے. اور اس وقت تقریباً آل اوور آپ دیکھیں تو ملک کی ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے کنسٹرکشن کا جو شعبہ ہے. تو الحمدللہ اس سے بڑا اچھا پازیٹیو رسپانس ہے، اور ہر بندہ دوسرا یہ ہے کہ جینون لوگ آ رہے ہیں. جس طرح ہمارا فلک ناز گروپ ہے، تقریباً ہم 1975 سے کراچی میں کام کر رہے ہیں کنسٹرکشن کی، اس میں تقریباً 55+ پروجیکٹ وہاں پہ ڈیلیور کر چکے ہوئے ہیں. تو ابھی ہم الحمدللہ آئے ہیں یہی پیکج لے کے، اور یہ عام لوگوں کے لیے سوسائٹی ہے. یہ یہاں پہ M2 موٹر وے پہ آ رہی ہے ڈسکوری گارڈن کے نام سے، ڈسکوری گارڈن ہاؤسنگ اسکیم. یہ تقریباً 35,000 کنال پہ ہمارا انشاءاللہ پروجیکٹ آ رہا ہے، جس میں لو کاسٹ ہی ہاؤسنگ پروجیکٹ ہے. مطلب کوئی بہت ایکسٹرا آرڈنری امیر والوں کے لیے نہیں، عام آدمی کے لیے گھر کا اصول آسان. جی بالکل یہ ہے. ہم پلاٹ دے رہے، کوئی فائل نہیں ہے. ہم الحمدللہ ہماری ایک 15,500 روپے کی جو منتھلی انسٹالمنٹ ہے وہ ہر بندہ بیئر کر سکتا ہے، اور منتھلی انسٹالمنٹ ہم نے انشاءاللہ رکھی ہے، اور 4 لاکھ اس کی ڈاؤن پیمنٹ ہے. ٹوٹل پرائس تقریباً وہ کوئی 18 لاکھ روپے بنتی ہے. پری لانچ پہ ڈسکاؤنٹ ریٹ ہم دے رہے ہیں، ویسے 20 لاکھ کا پلاٹ ہے لیکن اس وقت ہم. سر مجھے یہ بتائیں کہ خاص طور پہ گورنمنٹ اس کو انڈسٹری تو ڈکلیئر کرتی ہے، لیکن کیا اس کے لیے کوئی وزارت نہیں ہونی چاہیے؟ اگر آپ سوسائٹی رجسٹرڈ کرواتے ہیں، NOC لیتے ہیں، تو اس کے لیے بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو اس پہ کیا کہیں؟ سر ڈیفینیٹلی ہونی چاہیے. اس وقت واقعی بہت آپ کی بات میں سے 100% ایگری کرتا ہوں کہ اس وقت بہت مشکلات ہیں، کیونکہ جب آپ کسی بھی ادارے میں جاتے ہیں تو وہ بہت سارے مسائل آ جاتے ہیں کہ جی فائل آپ کی پٹ اپ ہوتی نہیں ہے. تو اس کے لیے ایک الگ سے ایک منسٹری ہونی چاہیے کہ جو ون ونڈو پہ اس کا ہے. ویسے پرائم منسٹر صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں کہ انشاءاللہ کہ ہو جائے گا، اس کا انقریب کر دیں گے، لیکن ہم چاہ رہے ہیں کہ ایز سون ایز پاسبل ہو تاکہ بلڈرز کو بھی فائدہ ہو اور عام لوگوں کو بھی فائدہ ہو، اور اس سے کنسٹرکشن کی جو انڈسٹری ہے وہ چل پڑے گی. جی اور اس وقت بہت زیادہ ضرورت ہے گھروں کی. آپ کو پتہ ہے اس وقت جینون جو گروپ ہے وہ بہت کم ہیں لوگ. زیادہ تر یہاں پہ آپ کو پتہ ہے لوگوں کے ساتھ فراڈ ہو جاتا ہے، جمع پونجی وہ اپنی لگاتے ہیں اور لوگ لے کے چلے جاتے ہیں. بیسیکلی میں ایک صرف یہ مشورہ ہے کہ کوئی بھی سوسائٹی میں اس سے کرنے سے پہلے آپ اس کا بیک گراؤنڈ دیکھیں کہ وہ گروپ پہلے پاس میں انہوں نے کیا کیا ڈیلیور کیا ہے، کوئی پروجیکٹ کر بھی رہا ہے یا نہیں. تو زیادہ تر لوگ یہی ہوتے ہیں کہ وہ وقتی طور پہ آ کے سوسائٹیوں میں داخل ہو جاتے ہیں، لیکن الحمدللہ ہمارا ڈسکوری گارڈن جو ہے وہ آپ کو نظر آئے گا. ہم ایک مختلف چیز لے کر آئیں اور مختلف ایک الگ تھیم لے کر آئیں جو انشاءاللہ پورے پاکستان کی پہچان بنے گا. اور یہ انشاءاللہ گروپ جو ہے وہ بڑا اچھا تگڑا گروپ ہے، اور کراچی بیسڈ ہم نے تقریباً 55+ پروجیکٹ وہاں پہ ڈیلیور کر کے ابھی ریسنٹلی ناران میں ہم نے کیا ہے. یہاں پہ بھی ہمارے تقریباً کوئی 5-6 پروجیکٹ آ رہے ہیں. پشاور میں پروجیکٹ ہمارا آ رہا ہے. تو انشاءاللہ کنسٹرکشن انڈسٹری میں ہم بہت اچھا چیز لے کے آ رہے ہیں، کیونکہ آباد کے جو آلریڈی ہیں ہمارے چیئرمین صاحب وہ بھی آباد کے بھی گروپ کے پینل کا حصہ ہیں. تو انشاءاللہ یہ اس میں کنسٹرکشن پیکج جو ہے وہ عام لوگوں کے لیے بہت فائدہ مند ہوگا، اور انشاءاللہ اس سے عام لوگوں کے لیے بھی بڑا فائدہ ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ انشاءاللہ کرونا کے بعد کیونکہ حالات ایسے لگ رہے تھے کہ اس وقت ملک بالکل نہیں چل پائے گا، تو الحمدللہ جب سے یہ پرائم منسٹر صاحب نے یہ ریلیف پیکج جو دیا ہے اس سے بلڈرز کو بھی اور جو انویسٹر ہے اور جو عام جو غریب بندہ ہے جو دیہڑی دار بندہ ہے اس کو بھی یقین مانے اس کی بھی دیہڑیاں لگنا شروع ہو گئی ہیں. کنسٹرکشن کا کام بڑا تیزی سے ہو رہا ہے، اور الحمدللہ ایز سون ایز پاسبل آپ دیکھیں گے کہ یہاں پہ ایک الگ سینیریو ہوگا. اور ہماری جو سوسائٹی ہے، ہم اس کے حوالے سے میں آپ کو تھوڑا سا یہ بتا دوں کہ یہ ایک لو کاسٹ سوسائٹی ہے، مطلب یعنی کہ ایک عام بندے کی پہنچ کے لیے، اور ہم نے کوشش کی ہے کہ یہ اینڈ یوزر کے لیے ڈیزائن کیا ہے اس کو. تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے اس میں ہم ایک انٹرنیشنل لیول کا ہب انٹرٹینمنٹ ہب لے کر جو 1000 سے پلس کنال پہ، جس میں تھیم پارک ہے، ڈزنی لینڈ ٹائپ پہ بہت ساری چیزیں اس میں آ رہی ہیں، رینچز ہیں اور بہت سارا انٹرٹینمنٹ ہب ہوگا. جی السلام علیکم. سر یہ بتائیں خاص طور پہ راولپنڈی چیمبر آف کامرس نے یہ جو بلڈ کے نام سے 2021 جو منعقد کی ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں یہ ہماری اکانومی پہ اس کے کیا اثرات ہوئے؟ جی فرسٹ آف آل تھینک یو ویری مچ. دیکھیں میں سارا کریڈٹ دیتا ہوں اس کو RCCI کو اور CBR کی یہ جو بلڈ کانفرنس ہے 2021. آپ دیکھیں کہ ریئل اسٹیٹ کسی بھی ملک کی بیک بون ہوتی ہے، اور ہم ابھی کیونکہ ڈیفیکلٹ ٹائم سے گزرے ہیں COVID-19 کے، اس کے بعد اتنی بڑے لیول پہ ایک کانفرنس ارینج کرنا جس میں کافی زیادہ لوگوں کا ٹرن اوور ہے، I think it is going to have a very very big and marked impact on the overall economy of Pakistan. آپ دیکھیں یہاں پہ جو اسٹال لگے ہوئے ہیں اس میں ڈفرینٹ آپشنس ہیں، ریئل اسٹیٹ سوسائٹیز کی بھی ہیں، میگا پروجیکٹس ہیں، اس میں انویسٹمنٹ ماڈل ڈیفائن ہوئے ہوئے ہیں. تو ناؤ پیپل ہیو I think much intelligent choice in where they want to invest their money.
تو کافی اچھی ایک اسٹیپ لیا گیا ہے اور میں اس کو بہت سراہوں گا. ان کو کریڈٹ جاتا ہے اس بات کا کہ دے ہیو ارینج سچ اے گڈ ایکسپو. موجودہ گورنمنٹ کی خاص طور پہ کنسٹرکشن کی طرف بڑی توجہ ہے, آپ کے پیکیج کو بھی انہوں نے ایکسٹینشن دی ہے, لیکن عام آدمی تک اس کے اثرات کیوں نہیں آ رہے؟ سر دیکھیں, ایک امپیکٹ ہوتا ہے جو کہ جس کو ڈائریکٹ امپیکٹ کہتے ہیں اور ایک انڈائریکٹ امپیکٹ ہوتا ہے. اگر آپ دیکھیں کہ ابھی جو کرنٹ گورنمنٹ ہے اس نے بہت اچھے اسٹیپس لیے ہیں. ایون کووڈ کے دوران بھی آپ نے دیکھا کہ کنسٹرکشن میں کافی چیزیں الاؤ کی گئی تھیں. آپ دیکھیں صرف اگر آپ ایک کنسٹرکشن انڈسٹری کو دیکھ لیں تو اس سے کم از کم 2200 فیملی سے زیادہ جو ہے ایسوسیٹیڈ ہوتی ہیں. تو کہیں نہ کہیں آپ دیکھیں کہ وہ جو ہے ٹرکنگ ڈاؤن ایفیکٹس جو ہیں وہ جا رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, بہت سے لوگوں کو روزگار ملتا ہے. اس کے ساتھ کوئی تقریباً 200 سے زائد انڈسٹری کنسٹرکشن کے ساتھ ایسوسیٹیڈ ہوتی ہے. اگر صرف ہم ایک ریئل اسٹیٹ کو ڈیولپ کریں تو آپ کی بہت زیادہ انڈسٹریز ہیں, آپ کی بہت زیادہ ڈپارٹمنٹس ہیں, بہت زیادہ فیلڈ ہیں, اور سب سے اچھی بات ہے کہ اس سے ماسز جو ہیں وہ انڈائریکٹلی تو بینیفٹ لیتے ہی لیتے ہیں. تو اس لیے جو پریزنٹ گورنمنٹ ہے اس نے یہ اسٹیپ لیے ہیں اور اس نے کنسٹرکشن کو اور ریئل اسٹیٹ ڈیولپمنٹ کو بہت زیادہ ریگولرائز بھی کیا ہے اور بہت زیادہ اس میں ڈیولپمنٹ کے انہوں نے آفرز دی ہیں اور بہت زیادہ انہوں نے کام کیا ہے اس سلسلے میں. تو کریڈٹ گوز ٹو دی پریزنٹ گورنمنٹ ریئلی ٹیکنگ آل دیز انیشیٹوز. Thank you. Construction industry is a big industry and it is has a larger ramification overall industrial development of Pakistan. Rawalpindi Chamber of Commerce has done very remarkable job organizing this event, and hope it will create a positive and synergetic effect in the overall economy development in this region. Thank you, sir. Thank you. سر آپ صرف یہ بتائیں کہ یہ جو خاص طور پہ ایکسپو ہے یہ ہماری ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں کیا انقلاب برپا کرتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے یہ جو ایکسپو کا ہم نے ارینج کیا ہے یہاں پر, یہ بیسیکلی جو پرائم منسٹر نے کنسٹرکشن پیکیج اناؤنس کیا تھا اس کی روشنی میں یہ رن کیا. ہماری کوشش ہے کیونکہ اس ایک ایکسپو کی وجہ سے اس کے اندر اگر آپ وزٹ کریں گے دیکھیں گے کہ 40-50 اور لوگوں نے اسٹال کیے ہوئے ہیں, تو وہ تمام لوگوں کو اس کے ساتھ بزنس ریلیٹڈ اور ڈیفینیٹلی اس کا ہماری جو اکانومی ہے اس کے اوپر پازیٹیو امپیکٹ جو سب وہ آئے گا. ہماری پوری کوشش ہے جو پرائم منسٹر نے پیکیج اناؤنس کیا اس کا بہتر سے بہتر یوز کیا جائے. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. سر یہ بتائیں کہ خاص طور پہ راولپنڈی چیمبر آف کامرس نے یہ جو بلڈ 2021 کے نام سے منعقد کی ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں یہ ریئل اسٹیٹ کی دنیا میں کیا انقلاب برپا کر سکتی ہے؟ جی سب سے پہلے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اس جو بلڈ 2021 کو کوریج دی ہے. اور دوسرا سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ جو ہماری جو ایکسپو ہے یہ راولپنڈی ریجن کے اندر بیسکلی ایک بہت بڑی انڈسٹری اس کے اندر راولپنڈی کے اندر یہ ڈیولپ ہونے جا رہی ہے جو کنسٹرکشن کے حوالے سے ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک پہلا قدم ہے اور اس سے امپلائمنٹ جنریشن ہوگی. دوسری سب سے بڑی بات ہے میجر اس کے اندر معیشت کا بڑا جو اسٹرانگ ہوگی, اس کے اندر اکانومی کا بہت بوسٹ ملے گا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر صاحب نے جو انیشیٹو لیا ہے اس کے حوالے سے یہ ایک اچھا انیشیٹو ہے اور اس کو فیوچر کے حوالے سے بھی اس میں مزید بہتری کرنے کی ضرورت ہے, اس کو انسینٹو دینے کی ضرورت ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو خاص طور پہ جو ہے اس کے اندر جو ہمارے مٹیریل یوٹیلائزیشن مٹیریل ہے اس کو بھی تھوڑا سا اس کی پرائسز کو کنٹرول رکھنے کی ضرورت ہے تاکہ ان فیوچر کے اندر یہ زیادہ سے زیادہ کنسٹرکشن کے پروجیکٹ پاکستان کے اندر آ سکیں. جس طرح دیکھیں دبئی ہے, UAE کے اندر آپ اگر اس کی کامیابی دیکھیں تو اس کی کنسٹرکشن انڈسٹری ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا اچھا انیشیٹو ہے فیوچر کے حوالے سے. سر انڈسٹری تو آپ نے اس کو ڈکلیئر کیا ہے, کیا اس کے لیے کوئی منسٹری نہیں ہونی چاہیے جہاں آپ لوگوں کے پرابلمس وغیرہ حل ہوں؟ بالکل جی بالکل, آپ نے درست بات کی ہے کہ ایک منسٹری ہونی چاہیے اس کے منسٹری آف انڈسٹری کے اندر یا اس کے اسپیشلائز ایک اس کی منسٹری ڈکلیئر ہونی چاہیے جس کے اندر اس کو اس کے مراد یا اس کی جو پالیسی کو مرتب دیا جائے. اس کے اندر گورنمنٹ جو ہے ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو تو بڑا گروتھ دے رہی ہے, پیکیج کو بھی ایکسٹینشن دی ہے, لیکن عام آدمی تک ابھی اس کے اثرات کیوں نہیں آ رہے؟ ایکچولی دیکھیں یہ ابھی شروع ہوا ہے اور میرا خیال ہے ابھی 3-4 مہینے ہوئے اس پیکیج کو اناؤنس ہوئے. جس طریقے سے جو یہ آج کا خاص طور پہ ایونٹ ہے اگر اس کو آپ دیکھیے تو یہ ایک بگننگ ہے. آپ دیکھیے گا کہ 40 سے 42 انڈسٹری جو ہے الائٹ انڈسٹری جو کنسٹرکشن سے ریلیٹڈ ہے, جب وہ موو کرے گی جس وقت اس میں انڈسٹری جو ایکسپینشن ہوگی تو نیچرلی پھر وہ ڈاؤن دی ٹیئر آپ دیکھیں گے کہ ایک واقعی عام آدمی کو اس کو فائدہ ہوتے ہوئے اس شکل میں دکھائی دے گا کہ جس وقت بے روزگاری کم ہوگی, لوگوں کی پرچیزنگ پاور بہتر ہوگی, پر کیپٹل انکم بہتر ہوگی, ڈیمانڈ بھی بڑھے گی تو سپلائی چین بھی اس کے ساتھ ساتھ بڑھے گا. تو یہ ساری چیزیں جو ہوتی ہیں انٹر لنکڈ ہوتی ہیں. میرا خیال ہے بڑا اچھا اسٹیپ ہے, لیکن میں یہاں ضرور کہنا چاہوں گا حکومت پاکستان کو
कि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री का जो पैकेज है अगर उसी के बेसिस के ऊपर मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री को भी, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को भी एक पैकेज दिया जाए तो ये एक बहुत बड़ा टर्न अराउंड हो सकता है पाकिस्तान में। इसलिए गवर्नमेंट को चाहिए कि ये एक अच्छा उन्होंने स्टेप लिया है, ख़ासतौर पे जो एक आम आदमी के लिए 20 साल का आपके सामने उन्होंने कहा है कि आप लोन ले सकते हैं। 3% क्या है, इट्स अ नॉमिनल मार्कअप बेसिकली, और आपने 20 साल में उसको वापस करना है। बेरोजगारी के साथ साथ लोगों को एक शेल्टर मिलेगा, जो शेल्टर मिलेगा अपना घर मिलेगा। आपको पता है इस वक्त किराए जो हैं बहुत ज़्यादा आपके बन चुके हैं। आपकी CPI में 20% जो हिस्सा है वो आपके रेंटल उसका एक्सपेंडिचर का है, तो वो रेंटल एक्सपेंडिचर जब ख़त्म होगा आपको तो आप देखें खुशहाली खुद ब खुद आएगी। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम सर, ये बताएं ये जो खास तौर पे एक्सपो बिल्ड है ये पाकिस्तान इकॉनमी में इसके क्या असरात मुरतब होंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, ये जो बिल 21 है 2021, इसका मकसद जो प्राइम मिनिस्टर का विजन है उसको जो बिज़नेस कम्युनिटी है हम उसको प्रमोट करने की कोशिश कर रहे हैं। और आपको पता है कि रावलपिंडी चेंबर ऑफ कॉमर्स जो है ये ऐसे इनिशिएटिव्स लेता रहता है। हमारे प्रेसिडेंट हैं नासिर मिर्ज़ा साहब, ये उनका इनिशिएटिव है और इसका मकसद ये है कि लोगों में अवेयरनेस करें और ऐसी पॉलिसी मेकिंग में हम एक अपना रोल प्ले करें कि जो लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा फैसिलिटी दे जा सकें, और उनके साथ अवेयरनेस का प्रोग्राम भी हम इसमें अरेंज कर रहे हैं। एंड इट इज़ गोइंग टू बी अ 3-day इवेंट इंशाल्लाह ताला। और इसका एक बहुत बड़ा मकसद है कि जो कोविड की वजह से जो बिल्कुल हमारी लाइफ जो हैं वो डल हो गई थी, फैमिलीज़ आएँ इसमें। आई एम श्योर आपने देखा होगा आज भी कवाली नाइट है, कल आरिफ लोहार आ रहे हैं, और इस तरह के ये एक फैमिली गैदरिंग का भी एक सिलसिला बना रहे हैं, क्योंकि लोगों को ये भी एक ट्रस्ट है कि रावलपिंडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स की जो सिक्योरिटी है वो अच्छी होती है, एंड वी इंश्योर के जो फैमिलीज़ आएँ दे शुड गेट फुल रिस्पेक्ट। तो ये एक फैमिलीज़ के लिए एक थोड़ा सा जो हम बिकॉज गवर्नमेंट ने भी थोड़ी सी चीज़ों को ईजी किया है, रिलैक्स किया है, तो ये आप समझे कि एक जश्न बहारां का आगाज़ है। और अल्लाह करे कि अल्लाह हमें कोविड से महफूज रखे। तो इंशाल्लाह ऐसे और भी कई इवेंट जो हैं वो रावलपिंडी चैम्बर ने डिज़ाइन किए हुए हैं और इंशाल्लाह उसका को हम आगे लेके चलेंगे इंशाल्लाह। थैंक यू सर। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम। जी सलाम। वालेकुम अस्सलाम। मैडम ये बताएं कोरोना की वजह से हमारी लाइफ जो है वो बड़ी डल हो चुकी थी और ख़ास तौर पे ये रावलपिंडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने ये जो एक्टिविटीज़ मुनक्कद की है इस पर आप क्या कहते हैं, इससे क्या असरात मुरतब होंगे? ये एक्टिविटीज़ स्टॉप हो गई थी, लेकिन चेंबर रावलपिंडी चेंबर कभी स्टॉप नहीं हुआ था, वो काम कर ही रहा था। तो अभी हमें फिजिकल जब करने का मौका मिला है अल्हम्दुलिल्लाह, तो थिंग्स आर गेटिंग बेटर और बहुत अच्छा फुटफॉल है, लोग बहुत खुश हैं और बड़े अच्छे से पार्टिसिपेट कर रहे हैं। थैंक यू। नाज़रीन, जैसे कि आपने हमारे मुख्तलिफ मेहमानों की बातें सुनी, इनका यही कहना है कि रावलपिंडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स का इस बिल्ड को मुनक्कद करने का जो ख़ास तौर पे मकसद था वो एक तो ये था कि अपना घर हर इंसान की बुनियादी ज़रूरत होती है और उसका हसूल जो है वो आसान बनाया जाए। इसके अलावा जो प्राइम मिनिस्टर का विज़न था कंस्ट्रक्शन को इम्प्रूव करना और कंस्ट्रक्शन पैकेज को बढ़ाना, उस पर भी ये लोग काम कर रहे हैं और ख़ास तौर पे ये पहली गवर्नमेंट का है कि जिसने रियल एस्टेट की तरफ भरपूर तवज्जो दी है। इसके अलावा जो हमारी सकाफती सरगर्मियाँ जो कोरोना की वजह से बहुत मांग पड़ गई थी उनको दोबारा उजागर करना है। इसी के साथ ही अपने मेज़बान इजाज़ राजा को इजाज़त दीजिएगा। अगले प्रोग्राम में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। मुझे चाहिए क्वालिटी एजुकेशन, मुझे डिग्री के बाद एक शानदार कैरियर पाथ, मुझे चाहिए अफोर्डेबिलिटी, मुझे चाहिए रिकग्नाइज्ड डिग्री। बेहतरीन फैकल्टी के साथ लाहौर लीड्स यूनिवर्सिटी मुमकिन बनाती है बिजनेस स्टडीज से लेकर कंप्यूटर साइंसेज, कॉमर्स से लेकर इंजीनियरिंग तक, क्वालिटी एजुकेशन, जॉब प्लेसमेंट और शानदार कैरियर पाथ। लाहौर लीड्स यूनिवर्सिटी